والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأهل بيته وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المنان في كتاب القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، صدق الله العلي العظيم. محترم المقام صدر المحفل شيخ الطريقت باقا چوفیدا حسین صاحب، محترم مولانا مفتی عبدالحی سلام حیدری صاحب، محترم باشفیع مطہری صاحب، محترم جناب ایڈوکیٹ اسحاق شاکر صاحب، محترم جناب با حیدر صاحب، دو بیل آبادی کے شفی بزرگ کن علماء کرام، عمایدین اعظم، نوجوانان ملہ باہر شاہ سے سناب نفی کا گف ہونا میں مسلموں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. با شفی بھی آپ اسی عادت میں پی عادت چیت سب ریویزن کرو میں پیگا تھا کن چی ریویزن کرو شاہ یہ دالا زحمت کو نماز رات بھی آنا نمزا تو زن کچھ مدن کھڑت کھڑت کھو تو دیگاری کا موضوع چکی کچھ بیان بسد پا تو چلتے چلتے دوسرے خیال کو دیو سے انشاءاللہ العزیز کچھ دیر نتا سے یا موضوع کم از کم تین چار محفل نتا یا ترتیب ان تھنے کھر گیوخ سے نتا ندی اختلافات انسانی مسلکی مختلف کو یداد قوم قبیلہ دی گامینا تغرین سو سے انسانی کی جگہ غور بیت دہنے کے نتا ترتیب وار اس نے صوفیہ نور بخشیہ تک تھونے منہ انشاءاللہ دس مجلس آرام سے نکل جائیں گے اور یہ کہ نتا کم سے کم کوشش بیت احتمال کو جو ہے بسے اسلام تک تھون بیت پی موزیر لوگوں کو دن بھوینو نا بارہا دی حدیث پو بیان بین پاتی کہ میں نائی شاگرد عزیز با عبدالرحو صاحبی سی دال بیان بیس خدا وند عالم سی گا اہل اللہ کو نسی خدای محفل انعقاد بیس نرے دے تھوی نعمت کو ندال مشروع مدرسے عام طور پر ندال تھوی تو چاہر ان شکو شکو ذاکر کنیو سا ذاکر سی موزیر اللہ اشارہ بے مننا ایدان ترون واہ واہ پر سمجھے ہوں سمجھے ایدان سو پھر واہ واہ عادت میں ایدان سمجھے مائیوں کی تو طریقہ کار بدوین دی محفل کو سجائی بھی اللہ سب سے پہلے تھنکنگ ہو سے سوچ کو سے جو احتمام چاہتا ہم بیا کیوں سے بیتا ہم بھگ رکھ پہ گوش میٹنگ بیٹنگ بھی جو ایسی بنیادی چیز پہنی دوئی بال لگ یہاں سر میں کھائک ڈیلت اون دی تکتی پی کے بیا کیوں دہنے میں ڈین پروگرام بھی اپا کیوں اشتہار تاما کیوں اعلان بیا کیوں وغیرہ وغیرہ مراحل بھی لگ تو چوک پسے دن پر بینو دی سوچ کن لگا مبارک باتی بیج بیت دے آئیڈیا یہ پیمیوں لگا مبارک باتی بیج بیت توفیق صوفی دنیوں لگا کھوم اس سوچ بسے فکر بسے میٹنگ بسے دی اعتقاف یک پر دی گھوم سے آزم جس اولا ثانیہ دی اعتقافی نگران اثر جائے کرام ولی مرشد با رستم علی انجمی فی اپسی نام حکم بیس نرے گا ترقی کس کل نرے گا ایدین اس کل نرے بلتستان بر اینو چھن میت مین میت اچانک لوگ سونگ زر نرے با ممتاز صدی کی شخص یوت موزین یوت خرچہ اللہ ڈائریک بوئی فی اپنی حکمی کا اچانک رات دس بجے یہاں سے اوکے چلے گئے تو جو بسے احتمامی کا گے گئے احتکاف منعقید بیس نرے جگونی کو تھونی نیوت دے اسا جائے کرام نام مبارک بار سالی سن خداوند عالم سے دعوت میں نسکت ترکیوں سے دیکھا جقسم 24 گھنٹہ دو دن احتمامی کا دیکھا خدا اسی کی نصیب سو پی دے اہل اللہ کلا سالی سن نام مبارک وادی پیش بیر اور سا رابعن وجیر اسی کا دی جماعت کو گامل باہدار بھی اپن سوا پوی دانوں کو پاس دیس دی اہل اللہ کن خدای ذکر بھی سے خدای یاد بھی سے اعتکاف فارغ ہوا نے کرے ارواح مقدسہ سی استقبال بھی رنگ یمبو ایدان ساما سا دین دم سے شریک سو فتی دی محفل بھی دھون بھائی دیوں ایدان گامل اسلام مبارک باتی چونکہ موضوع لمبائی دن تمہید پر زیادہ مچی میں خدا وند عالم سے قرآن مجید انو انسان لا یاد دیانی بھی انہا لے انسان کیا ویسے غور گیوز انسان وانچی رہ جنی پہلے قدام جو تار بسر انسان لا سائنٹیفک میتا خوان لوسو یو اہل مناطقہ سی الگ یقصے شرعی ہوئے میتا الگ یو ہر الگ طریقی کا لیکن دے گامی خلاصو چین جس نارے دے کامن یس لاپن یس مکن یس نائن یس یو تویت بھی یا حیوان پولا انسان زیر بھی نہیں اور کھوے مقام چکے ہوئے کھوے مقام بودیوین کھولا کھوری مقام بو شیس نارے ربی کسر دیوئے
ده انسان بو لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم كوبات چوغو مقام انسانيت کے فائز سو بھی با چوغو انسان چی مت پی اور کھوچو سے گرائی گوے انسان لا انسان ملدن نارے ده انسان پو بچے گمراہ گمراہ سو بھی ده انسان پو لجس اولائکا کل هم انعام کون انسان توجو سی کامنگی سی کا ڈولین سلائنگی سمنگی سلاپنگی سومین لیکن کون چین جس نارے کل انعام کون بیلسون چو خین بیلسون با نور بومبو رواب لو بیلسون یونے زبین ده کل انعام بل هم ازل بل کی دو پسنگر گل گھر بوئین داستان کھولا زاتو دوکتو لانتو شیست داری انسان دوستا مشیست تو انسان مقام گنو لن یوت تون مو یوت تو رو پاپنا یوت باب سے یوت اور برزم بھی انسان کھورن یوت منزل چگی کنا انسانی سی کوشش بین خدای پیغمبر محمد مصطفی سب بڑی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپا گسل بیوت کل مولود یولد علی الفطرہ سکے دنیا دی قومی دے انسان گنگم فطرت اسلامی قومی خوب مسلمان سکن فطرت کے سکن پابواہو یحویدانی او یونسیرانی ہی او یمجیسانی ہی کھے آتن آنگو سی خودان ان منا یا کھو یہودی بچن یا کھو نسرانی بچن یا کھو مجوسی بچن ان موچی ان جس ناری کو انسانی تخلیق کو مسلمان اب دے انسان پو گا جگہ لے پیدا سو نسو گے کا خوش کس نس کس کوئی مقام پو چین انگریز چین ریسرچ بیسے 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 دوسری بھی کراچی نو ایدا زنگان یو دکھرے گا دی منگو پیر گو پو دن پو بینو کوئی درگاہ چی پچو سیو انگریز تھا خدای لمی نو کو اللہ چلے ڈولس کراچی نو تھونس اہل اللہ کو نکوئی تعلق سوس تعلق سوس کو خلیفہ مجاز بنا اور کھوئے نا میوں سے فیض لینس کرتے کرتے کھوئے زوف عمری سو سے ارگا سے دنیا تھی کہ نرگل دینی سب کھوئے ترگا پو وہاں پہ موجود ہے رب ہدایت دینا چاہے تو من یاد اللہ فہول محتد و من یزلل فلن تجید لہو ولی مرشدہ گمراہ کرنے پہ آئے تو ولی مرشد نہیں ملے گا بس ولی مرشد دنیا سے چلا گیا تو چلا گیا یا تھوئی گا میں چل و چل اور جس کو اللہ ہدایت دینا چاہے تو ولی مرشد دروازے پہ لا کے کھڑا کرتا ہے یہ ولی مرشد ہے تو دی انسان پولا رب اسی مختلف مقام میں نہیں دے انسان پولا کسل بھی مت انسان کے آنگے سے غور بھی حل آتا علل انسانی اینا انسانی کا کبھی دینے حین وقت چک ساعت چک گڑی چک اور سب دے وقت نہ ساعت پو بھی نکھو لم یکن شیئ مذکور احمد آمی چیز چی مین پا شیئ مذکور چی مین پا ذکر بے قابل چیز چی ہوا مین پا دے نسا انسانی کے وقت چی ہو سا دیکھنا دے انسان پو کھے وجود دنیا دی گاؤں بھی بالا دے انسان پو دنیا دی کے پھر بھی بالا رب اسی پالیسی چو اللہ سے پالیسی چو شمس و قمر خلوں فلک دی تمام شے نباتات جمادات حیوانات دی چھنگمی کے کھولا تصرفات ملے کھولا نمی سا تصرفات ملے کھولا سے سا تصرفات ملے کھولا نظام شمسی کے سا تصرف ملے کھولا نظام قمری کے سا تصرف ملے کھولا سے تمام طرق کو نکسن کھولا تصرف ملے دے انسان پو پوری انسانیت مقام انسانیت کے فائز سو نری اب دے انسان پولا خدا بجو کیوں مستیو سے کیوں میں پروڈکٹ پو کیوں میں مقصد پو چین پا انی جائلون فی الارض خلیفہ روی زمینی کا انسان پو خدای نائب اور جانشین بس کیوں بین پا خلیفہ جو سے کیوں بھیل پا خلیفہ کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے جانشین کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے جو مناب نائب مناب ذریبی تحلیل عربی نو منابی گا ذمہ داری یوت نرے منابی ذمہ داریو کھوئے عدم موجودگی نو ہو بہو
آدابی ولا زربین نایب انسان روی زمینی که خدای نایب چستان خلیفہ چستان دے انسان پوسی اللہ نے سے تعلق چگیا بین پا اللہ نے سے تعلق چگیا بین پا اللہ ہی رولو کھنور بین پا دے انسان پولا اللہ جد موضوع چھوم کی علمی اور مغلق کو دو فرنگالا موضوع نیوت یہ تھی سابقہ حشاش بشاش میں روح بدل بین چھو کچھ سنا یقیناً گہرا موضوع ہوا نا سمجھنے میں دیر ہوتا ہے دشواری کو دشواری ہوا نا دے سستی کو لیکن نہ کچھ چیز ہے نہیں تو دے انسان پولا چیز کی ضرورت دیتے رب اسے قرآن مجید بار بار کھولے پیغام نہیں پہ یا ایوہ الانسانو ما غرک بربک الکریم لے انسان کی حالت چیز ہوتی لے انسان کی حالت چیز ہوتی کھری دے خاشچن رب کو بجود ہوتی کھری دے خاشچن رب کو کی حالت چاہ بجود ہوتی بار بار پیغام میں اب دے انسان پوسی اسلامی فطرتی ترقی مطابق اللہ چلے اللہ تو مسلمان سو ماشو ہموز مسلمان سو اللہ تو بھی با اللہ تا کھر والا لمبو تھوپس گاڑی سا تھوپس جہازی ٹکٹ پسا تھوپس لیکن ایئرپورٹ تک دھون مالا بس یہ اڈی کا دھون مالا کھولے مچ کر گوسے مہنگا سی کھر برگوس دے انسان پو سر کردان لاکھ پین ٹکٹ بکھوری ہو نا جہاز انگوین لیکن ایئرپورٹ نا چی بس ہوا بس ٹکٹ پو لاکھ پین کھوری ہو نا بس یہ اڈی کا چی بس ہوا دے بس یہ اڈی کا تا کھر بھی دے میولا زربین ولی مرشد دے ولی مرشد پو سکھوے لاکھ پولا دھام سے نا گیوک سے اڈی کا دھول چکے چاہاں دیکھو کو چک دو جہاز پو ہوں نیت پین نا یہاں جہاز ہی بٹھائی بے جہاز ہی بٹھائی بے سے نا آگلا جگی کا ریسیو بے جگی کا ہار بار کھورے اہل اللہ کو وہاں تیار ہے دیکھے نا کلے تنگ من پو ہی کلے تنگ من پو دے ولی مرشد پس کوئی نگرانی بے گاب سے کہا نا دی ویساب کی دال دن سچ مل جا سن سے بس بیس چکے چھوٹا بچہ ہے ہماری سب کے گھروں میں ہے دے بس بیس پو یہ دال چھپی مثال چکے مل دے بس بیس پو عام طور پر نانو نا آنو سی گنچاز گنچاز بدل بے سے او دو لاکھ پون کھو سے شکیلے مگل سرمات آن سے گشار ندی جس کو نے باہر فتنا زگرچی کا سابوت چیز پون سیو بیامیس پون سیو کلاق چیو اے بس بیس کن نگیا بو کھو دے سو سے گن بے سے کھن کن لتھال باس پیارے گوینو بیاما بورے گنچاس کن گن بے سے بھوٹ کن کلاق بے بو دیکھے رے ہاں خستہ حال سو سو ہوت آم اسے منگلی تاما میں تو در لیبو دو چی بیس پی یہاں بادال بی شوہمو بیسے بادال بی گرچو کو میں شوہمو بیسے بادال بی نایا کپڑا سکونے او دو پوکشت یہاں ارکیل با مزون ارے گولٹ پوکت اور یہاں صفائی بیس یہاں پھوٹتا گت کھو یہاں سو سنے یہاں خل بیس پیارے ہوں گت جس طریقے سے دے بس بیس پو باہر وین گا کچرے گھورے بیارے ہوں منا چوک پو ام وسی جس طریقے سے نانو تھو منا صفائی بیر سرما تاگن گرشے بسی یک پنو چوک پو دے ولی مرشد پو سی ام وی مالی کافر دے مرید تربیت پی مرید پو دیکھا توبہ بیا اعتقاب لو دکھ پا دہنے باہر سو سنے دے نفس نا شیطانی غلام کنے نیمگو کھورے نا کھو یاں گندہ بسی ہوما دہنے دیکھا دھون منا یاں صفائی بیا دہنے یاں ہوا یاں ہوما اما توبہ چھاک سے نا تدین چی گوئن تا مشکل ادن فی توبو توبو چھا لے رب کھوان گے زرے باز آ ہر آنچی کر دی باز آ لے انسان نس اس کو پھیسے یوت پی سورت چھت سے اس کو ماسی لے انسان اس کو پھیسے یوت پی کیا لوگ سے ہوں یا لوگ سے ہوں یا لوگ سے ہوں کیا چاہم سے غلطی بے سے اتنا کیا لوگ سے ہوں ان درگاہ ما درگاہ نومیدے نیس نیس گو ہوں دیان چھوٹ بیس گو مین می کیا دیا چھوٹ بچا ہوئے کیا دیا چھوٹ مسون لوگ سے ہوں زیرے نا دے خسچن آنگو سی ینگ دے انسان پو گناہ کن سامبا بخشش بیسے صاف سترہ بیسے کھویاں آزاد انسان نفس پو زیان کھیرے مالسل فتا گا تو دے انسان پو اصلاح نفسی ضرورت گنگوال ہوئی تمام مسلمان عالم
متفق يتبين تزكية نفسك إصلاح النفس ضرورة جمالة يتبين ديرين غتانسي بيدي طريقة كاربو اشتهاري نو غتانسي غا اشتهار تنجر بيمين دي پروگرام بو اعتقافي نظام بو دي جاق بو دي وباهلية أهل بحالان محلسي صرف صوفيا مربخشون لينزره غي دعوتي هم ناتان سي سوچ دعا بیا کیوں نہ ہے زر میں پروردگار نئی دی دو چلا خاص میں پروردگار مسلمان کو نئی پالتا معاشرے نو ناتان گنگما دپن اور دین انسانیت دی فری لز بے دے جگو لزر بین اعتکاف دی اعتکاف پو بینو دی حجرو بینو انسان سازی گوی بھائی بیا پشیر پہ گنگا 100% اتفاق بے قسمت نوع بشر تبدیل ہوتی ہے یہاں ایک مقدس فرض کی تکمیل ہوتی ہے یہاں مدگاری رہی دل بہر میں سلطا قرآن پو یہاں پورا کھل اتس نرے قرآن پو کھوری موضوع چین انسان ہے قرآن پو قرآن موضوع چین قرآن پورا کھوری موضوع گا سی شکبور بیتا یہ شکبور بھی سیوال لکھ رہے گا سی ایدان گا لکھ رہے بادی شکبور چکر بھی سیت پینجو چھت دے ہم سمپل سی بات ہے بہت ہی شوق چھ گری بسمین دوں گا سی دیوں گا سی انسانیت گری بسمین انسانی چن انسان چلا زر بین ادھر چھت یا دیو موضوع شوق بھی موضوع چن انسان قرآن بولا ٹس قرآن سی زرت نی موضوع انسان کھولا گا سی نصیحت کن سلطن من کھولا گا سی عذاب کن سلطن من کھولا گا سی واقعات سلطن من دی گنگما بیسے گا سی دے انسان پو گانا ڈیسے کمیونیکیٹ ہو چکے نانا ایسے چھت بھی رشتوں گا سی زوم چھت پین یہ حدب ہوا ہے ان میں قرآن زرے لیو اور دیکھا نا انسان پو کھوئے موضوع سونس انسان پو کھوان سے آپ چھت پین سوال تو بنتا ہے نا چل قرآن پو تو خیر قرآن موضوع انسان سو انسان چاپ چھت پین زرے انسان زرے عبادت دی بھاری چھت پین وما خلقت الجنہ والانسا الا لیعبدون انسان جنہ دی تخلیقی غرض پو عبادت موضوع انسان اب غدال سمجھ دیوس قسمت نوع بشر تبدیل ہوتی ہے یہاں دیکھا بشر انسانیتی خویت حیت بدل منسو گناہی نو خدا نے تھگرین یا پی دیکھ گنگمی کھونگی دیکھا تقدیر بدل منسو کھو خدا تک زوم آیت پی خدا تک تھون مایت پی دلن پی تھون منسو ایک مقدس فرض کی تکمیل ہوتی ہے یہاں دے تکمیل فرض بچین عبادت دی واجب بیسد خدی کے فرض بیسد دے فرض پوی تکمیل گوئی تی دے جگول زربین عبادت عبادت پوی اعتکاف تو دیرین تمام مسلمانان عالم لا غور بے نقطو دیوین ندان گنگما لا فکر بے نقطو دیوین دی عبادتی طریقو دی منحج پو قرآن مجید اس کے الفو مطابق یوں تمہیں قرآن اس کے الفو مداومت وضو دینو بیا قرآن اس کے الفو مداومت ذکر دینو بیا قرآن توبہ بکھن لر گیت زز دینو بیا اسو مولی وانا اجزی بھی روزہ نی فری نا یوی اجر پو خود بین منزر بنو روزو دین دو بیا اور قائم اللیل لخدا سے ایش انرگنگ ینو بیا نوافل جتنا کثرت نوافل دیکھن لا یزالو یتقربو الی العبد الا بن نوافل کثرت نوافل کے میں نے خدا تک تھن میں منزر دے نوافل کو یہ نوبیا تو غلاسے کلام پو دیسوس انسانی تقدیر بدل گئے دے جگو قسمت نوع بشر تبدیل ہوتی ہے یہاں دیکھا انسانی بشری قسمت بدل گئے جگو تو ناتان گنگمالا بحیثیت مسلمان ناتی ذمہ داری ہو دیو ان ناتان گنگما سے دی نظام پولا دی پھیق بے میوں لا نرو میوں لا تاؤن بے اونگا غنی میوں لا تاؤن بے خنشی نیت نگا دائی دال مثال پر منس مرکزی خنگا معلائی گنا باقایدہ سنا لے اعلان سرمی چکلان سے بیت کرسی کے بیوں سے رنما شیخ مک خبول پو ناتان گنگما سے ناتی رسم و رواج مطابق خبول و شغرن انو احتمام کے ساتھ من دوختن مو بیا بیس بین ایدی شہدے ایدا مین مزہ و سامد ہم سے ہوں گا چھوش پہ چھگی اختلاف میں دیں گا قوم چھگی اختلاف میں دیں گا می چھگی اختلاف میں دیں مالی اموت گا ٹیم بھی گتی ہیں ٹیم بھی چھگی اثر بینو گا تھونت سے بینو دا سی لیر ان موشی ہوں دیو خدا تک تھون مو یت پی
خداي حضوري ثون ما يتي متي الله تك ثون ما يتي دي لبي نو او زره اشتهار بده نا غدا نيت كده يوكلس نور تا دي اعتكاف دي محفل بو يا نا نا فريمن دي نو دوك زي صاحب زي ذكر بيت نري دي اهل محلاي باي دي بايس رحمت دي علاقوي فري بايس رحمت دي ميوي فري بايس رحمت دي رين غدان غنما سي دي نظام بولا فيزيكالي جسماني طور پر روز روح بيوس او ما منگن نره مالي طور پر روح بيوس او ما منگن نره فائننشلي مالي طور پر روح بيوس دوزا منگن نره کم سا کم دیو نده سے بغض مایو نا آخر ختم بے خدای پیغمبر محمد مصطفیٰ سا پڑی ہے کسل بیومت ان لی حرفتین نالا هنر چنگیسو نالا هنر چنگیسو من احبا هما فقط احبانی سوزی یا هنر نسکان نده سے خلق بیسنا رگس نا محبت بیسنا خوزی نال رگس نا نده سے محبت بیسنا نده سے خلق بیس اور ومن اب غزا هما فقط اب غزا نی سوزی یا نسکان نده سے نفرت بیسنا شیخ بیسنا بغض بیسنا میخ بی کوشش بیسنا دشمنی بیسنا عداوت یک نره فقط اب غزا نی برملا کان کھول کر سن لے خوشنگا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سے دشمنی بے سنو چوکی دی حدیث پو الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ من احبہما فقط احبانی ومن ابغزہما فقط ابغزانی نا چوکسا چوکی جس طریقے سے دی حدیث مقام پو یوت پنا چوک حسن نا حسین لا یوت پی مقام پو انتقاف لے ٹھیک ہے جس طریقے سے حسن نہ حسین بغض بو خدای پیغمبر بغض حسن نہ حسین محبت بو پیغمبر محبت ان من چوک بو دی عبادت بو محبت بو خدای پیغمبر نہ رز محبت ثبوت اور دی بغض بو خدای پیغمبر نہ رز بغض ثبوت تو ندان گنگ مالا بحثیت مسلمان دی نظام پونا زیادہ سے زیادہ جوڑائی ہوئے دی لڑے سے محبت بے دی لڑے سے تعاون بے اور گا جگہ چلے دو کو چر نظر دے زیر بھی جگون نکی انگا دان ساما سی شخص سے تعاون بیت کی انگا دان سامی ذمہ داری انگا دعا بیت الہ العالمین یری یہ تو جالان رسی نزگیا کرتے ہیں آمین خلق ہے ارزو سمان گئے سنگمالا دین نظام پو عبادتی بندگی یری ذات تک تھو ہوئیت پی یری ذات پو تھو ہوئیت پی اقرب طریق لگ سنگی اور لم کوئی نو پروردگار ڈھول بھی یہاں گئے سمالا توفیق شدی آمین خصوصا نینو جوان نسل اللہ درخواست جو والا فارق یہ تو دنگا عظم بیوس هر اعتکافی مزون اعتکاف چک فازی اعتکاف چکی مزون اعتکاف نیس فازی اعتکاف چکی نو مدن گنگوز امی ازم جوز ازم ارادو انسان رو لنے وما توفیق الا بالله توفیق من کن مده پروردگار کوئن سینگی افتر ادا ساماسی ازم بیس در ربی سے مدن توفیق من رب العزت نای ساماسی دی حضوری نو یری بیت اللہ ہندو سے ازم بیت خالق یا تو سما نای سامالا دی پروگرام گمین و شرکت بیت توفیق شد آمین 24 گھنٹہ بیسے دو دن بیسے تین دن بیسے یا پروگرام گامینو رونق جو پی آنگا لتوفیق شد آمین صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و علیہ وسلم